بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستوں, میرا نام عاطف شہزاد, آپ دیکھ رہے ہو جانی بحث. دوستوں 18 جولائی 2021 ہے اور اتوار کا خوبصورت دن ہے. کھڑے ہیں اس وقت ہم پرانا چبھہ تحصیل بھلوال ضلع سرگودھا. رانا محمد بشیر صاحب میرے ساتھ ہیں. آج کی ویڈیو آپ دوستوں نے نہیں دیکھی تو میں ایسے کہوں گا کہ آپ نے کچھ نہیں دیکھا, کیونکہ آج کے جو جانور اور پرائس رانا صاحب نے دی ہے ماشاء اللہ. کبھی کبھار ہی کوئی ایسے جانور لے کر آتا ہے اور کبھی کبھار ہی ایسے ریٹ ملتے ہیں, اس لیے کہہ لوں کہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا. ایک ایک جانور آپ کی رینج کا, آپ کی پسند کا, آپ کے مقصد کا ہوگا. پوچھتے ہیں پوری بات رانا صاحب سے, کتنی سوئی ہیں, کتنی گبن ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ہو جی؟ بڑا ٹوٹل کتنے جانور آئے ساڈے کول؟ ٹوٹل جانور تو 9 سے 2 ویک ہیں, 7 موجود ہیں. 7 موجود ہیں. ہاں جی. سوئیاں کتنی؟ 17 چار 2 سوئی ہیں جی, 5 گبن. 5 تیار. چنگے جانور. جانور ماشاءاللہ سے تو ایک تو بعد کے ایک ماشاءاللہ. دوستو ایک سے بڑھ کر ایک جانور, اچھے اڈر کوالٹی کے بڑے جانور ویڈیو میں موجود ہیں. اینڈ تک ضرور دیکھا کریں کیونکہ آپ یہ ویڈیو مس نہ کیا کریں. اچھے سے اچھے جانور کسی وقت بھی ویڈیو میں موجود ہوتا ہے, تو لائک کریں, شیئر کریں. پہلی بار چینل پر سبسکرائب نہیں کیا کر لو. چلتے ہیں پہلے نمبر کی گائے کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو ماشاءاللہ پہلے نمبر کا خوبصورت جانور رانا محمد بشیر صاحب, پرانا چبھہ تحصیل بھلوال ضلع سرگودھا. آپ دوست بھائیوں کے لیے آج کی ویڈیو میں ماشاءاللہ بڑے خوبصورت 7 جانور, ایک سے بڑھ کر ایک گائے, پوری تسلیاں آپ کو کرائی جائیں گی. موقع پہ آئے, تسلیاں کریں, آ کر چیک کریں جانوروں کو. اور یہ اڈر کوالٹیاں آپ کو روز روز نہیں ملیں گی. آج ان کے پاس رانا صاحب کے ماس ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک امپورٹڈ جانور بھی ویڈیو میں موجود ہیں جو 40+ کرتے ہیں. یہ آپ چیک کریں. ایک ایک تسلی کے ساتھ آپ کو جانور دکھایا جائے گا. پورا موقع ہے آپ دوستوں کے پاس اچھا جانور خریدنے کا, تو عید کا موقع بھی ہے. تو چلتے ہیں پہلے نمبر کی گائے سے سٹارٹ کریں گے. رانا صاحب آئیں گے, مکمل ڈیٹیل فراہم کی جائے گی آپ دوستوں کو. جی رانا صاحب, کیا حال ہے؟ بھائی اللہ شکر ٹھیک ٹھاک ماشاء اللہ. دوستو پہلے نمبر دی گاں پوری نسل کیڑی ہے؟ بھائی فریزین ہے, چولستانی فریزین. ہاں جی ماشاء اللہ. جگہ بتائے بھائی جان. اڈر کوالٹی دوستو چیک کریں, ابھی کچی پڑی بالکل ہے, ربڑ آ رہا ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. رانا صاحب ناڑا نظر آ رہی ہیں اڈر چی؟ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. چولستانی فریزین منہ سے دکھائیں آپ دوستوں, تھوڑا جہاں منہ رسونا کریے, پھر برہمن شو پورا کرا دیں ماشاء اللہ جی. دوستوں یہ چیک کریں, آنکھ دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورت, اور پورا جانور بڑے خوبصورت ہے آپ دوست بھائیوں کے سامنے. رانا صاحب کتنے ایک دن کچی ہے؟ تقریباً 8 سے 10 دن. 8 سے 10 دن کچی ہے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. 20+ ماشاء اللہ دوستوں, 20+ فرسٹ ٹائمر کا ریکارڈ ہے. اب یہ سیکنڈ ٹائمر میں گبن دن ابھی تک لیتی ہے. کسی بھائی دوست کو پسند آئے, موقع پہ آئے, تسلیاں کرے, آ کے جانور چیک کرے. آپ کے لیے ماشاء اللہ اچھے سے اچھا خوبصورت جانور لے کر آتے ہیں ویڈیو میں. رانا صاحب سے اس کی ریٹ پوچھیں گے, ڈیٹیل لی جائے گی فل اینڈ فائنل. آپ دوست بھائیوں کے لیے ویڈیو لمبی نہیں زیادہ کرتے, تو پوچھتے ہیں رانا صاحب سے. رانا صاحب ماشاء اللہ محبت والی گل کرنی ہے, پہلے نمبر کا جانور ہے, اینج دین والی گلا نا, کیونکہ سارے کو اگے بڑے بڑے ماشاء اللہ بڑے جانور بھی کھلاتے ہیں. ریٹ اسی تا بالکل مناسب لانا جی, فل فائنل ہی دے اگے جانور کھلا رہے نا فائدہ کوئی. ہاں جی ماشاء اللہ محبت والی گل. ہاں جی اوے تو ریٹ دا 3.25 لاکھ روپیہ. اچھا لیکن اسی اور نہیں کرنا محبت نال. اسی براہما تے 2,85,000 روپیہ نے. 2,85 2,85 اور رعایت محبت پیار دیکھ لیو جی. اگر کرونی نے تھوڑی بالی محبت کا تھوڑی ہونی جی, اور کوئی مسئلہ نہیں. پہلا جانور ہے, ان براہما نو پتہ لگا ایرانا صاحب سیلا لائیاں, فل فائنل کر کے 2,80 کرو. 2,80 ماشاء اللہ دوستوں, 2,80,000 پہلے نمبر کا جانور ہے. ناڑے چیک کریں, تھن پاور والے بڑے خوبصورت, پوری گائے تسلی کے ساتھ دیکھیں. رانا صاحب کا نمبر سکرین پر ہے, آ کر تسلیاں کریں. چلتے ہیں دوسرے نمبر کی گائے کی طرف. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ دوستوں, جانور چیک کریں, بڑے بڑے جانور بھی ویڈیو میں آئیے. آپ گائے چیک کر سکتے ہو, ریٹ چیک کرنے آپ نے, چمک چیک کریں جانور میں کیسی خوبصورت چمک ہے, اور جانور چیک کریں, اڈر کوالٹی, تھن چیک کریں. لے چلو جی اندر, سونی گانٹ اور سکون. ماشاء اللہ یہ دیکھیں ناڑے, پورا آڈر آپ کو تسلیاں کروائی جائیں گی, چیک کروایا جائے گا. پرانا چبھہ تحصیل بھلوال ضلع سرگودھا کی لوکیشن ہے. رانا محمد بشیر صاحب آپ دوست بھائی جانتے ہیں, اور ان کے پاس جو جانور ہے ماشاء اللہ جی, ان کی کوالٹیاں یہ دیکھیں, فل ابھی کچی پڑی ہے یہ گائے بھی. رانا صاحب کتنی ہے کچی ہے گا؟ 10 دن ماشاء اللہ, بھلے بالکل خالی پی ہے. کتنا ریکارڈ اس گاں کا؟ ماشاء اللہ ایک معیار ہی اپنا بندے کا ہوتا ہے, کیونکہ پتہ لگے جتنی گاواں ماشاء اللہ جی. 20+ ہے. رانا صاحب منہ چ کتنی ہے گا؟ منہ چھگی 6 دند. مایا تھی روک بھائی, منہ چ 6 دند, دوجا وارا 10 دن کچی ہے. محبت والی گل سنانی ہے, ویڑی دین والی گلیں جو این چھوٹی چھوٹی گل کر کے نہ بھالے, لمبا نہیں کام. صاحب مول تے اج کل چینل تے وجے تے منگدے پین 3,75,000-80,000 جی جی, لیکن اسی او گلاں نہیں کر. فل فائنل کر, بالکل فائنل کر. 3,25,000 روپیہ. 3.25 لاکھ. اور محبت وی ہو جاسی, اور وی ہوسی انشاءاللہ.
گنجائش کر کرا کے جی انشاءاللہ تعالی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ دوستو اور پیار محبت بھی ہو جائے گی 3,25,000 ماشاءاللہ 20+ والا جانور ابھی کچی ہے 10 دن خوبصورت اڈر کوالٹی ہے بڑی پیاری جگہ اس کے پاس موجود ہے یہ تھی دوسرے نمبر کی گائے چلتے ہیں ماشاءاللہ آج کی ویڈیو کے تیسرے نمبر کے خوبصورت بڑے جانور کی طرف ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ہیرے ہیرے آ گئے آپ دوست بھائیوں کے لیے یہ ہوتے ہیں اڈر کوالٹیاں یہ ناڑے ماشاءاللہ جی رانا صاحب کی پیچھے پرکھ دیکھے ماشاءاللہ جانور خریدنا اچھا بڑی مہارت رکھتا ہے کہ اچھا جانور بندہ لے کر آئے اور دیکھے رانا صاحب کے پاس اچھے جانور ٹھیک ہے کاشی بھائی جان دے سو دوستو سوئی ہوئی گائے بچھڑے کے اوپر جا رہی کاشی بھائی نوبان بچہ بکھا لیے رانا صاحب ہے بچے دا ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بچڑا دیا اس نے رانا صاحب پوری گل تسلیاں گارنٹیاں براہماں نو دینیاں نے سیدھی سیدھی گل ایتھے پر روکنا کاشی بھائی ادھر لے کے سادے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ یہ دیکھے ادھر یہ ہوتی ہیں اڈر کوالٹی آج بچے تھے آن دے بچے تھے اتھے آن دے گانو ایک سکون نال کھلون دے رانا صاحب ماشاءاللہ تھوڑی پہچان دی وی ماشاءاللہ کیا ہے کہنے میں اچھا صاحب گاں فریزین تے سائی وال دا کرا فریزین سائی وال تے کاد بوت ویکھ لیو تھان لباس ویکھ لیو گرمی دس نو پتہ ہی نہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ دھپے بجی رہے جویں نھاڑا نے رانا صاحب اوئے ہوئے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ اڈر کوالٹیاں چیک کریں یہ گائے چیک کریں ماشاءاللہ آپ دوست بھی ہے موٹا جی نلکے سے دودھ نکلی دے موٹی دار سونا جانور کتنا بولا کر رہا جانور اس ٹائم 20 لیٹر ہے گیا او ماشاءاللہ بھائی امن پورا کر لیں او ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ 20 لیٹر کی گارنٹی ہے پورا کریں بچے کے اوپر گائے جا رہی ہے یہ دیکھیں اس کے پاس جگہ دیکھیں چیک کریں اوئے ہوئے شہزادی پوری ہے روک لے بھائی روک لے گاں نو کھلون دے رانا صاحب جویں دا انمول ہی رہ ہاں جی انمول جانور ہاں جی سونی جی گل کریے براہماں لی جائز جائز کریو نا انج نہ بالی چھال نہیں بھائی ادا ریٹ کرن اسی 4.75 بھی کر دے اچھا لیکن ریٹ اسی دا بالکل مناسب لانا جی انج فل چھوٹا براہماں نو دیکھ فل چھوٹا ہاں 3,75,000 روپے 3,75 دی جی بولا کاری ہے ٹوٹل دودھ کتنا ہے کاجی انشاءاللہ 3 نو کراس او ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ دوستو 20 لیٹر تو اس کے پاس بولا بول ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ یہ جانور ہیں جو آپ دوست بھائیوں کو ملیں گے یہاں پہ پرانا چبھہ تسلیاں کریں اور ایسے خوبصورت اچھے معیاری جانور خریدنے کے لیے آپ رانا صاحب سے رابطہ کریں نمبر سکرین پر ہے یہ ناڑے یہ چوہا والی گائے ماشاءاللہ خوبصورت آپ کو روز روز نہیں ملیں گے ایسے اڈر کوالٹیوں والے جانور تو یہ تھی ہماری خوبصورت گائے چلتے ہیں ماشاءاللہ اگلے خوبصورت جانور کی طرف اس کا یہ بچڑا جو ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ دوستو جانور چیک کریں آپ دوست بھائیوں کے سامنے یہ اڈر کوالٹی دیکھیں پوری گائے پوری اڈر کوالٹیاں آپ کو تسلی کے ساتھ دکھائی جائیں گی یہ وہ جانور ہے جو خریدنے کا آج آپ کے پاس موقع ہے جیسا کہ عید بھی ہے باہر نکلے گھومے پھرے ماشاءاللہ اچھا جانور اپنے لیے ڈیسائیڈ کریں آگے سے بارشیں بھی سٹارٹ ہیں تو ماشاءاللہ ایسے خوبصورت معیاری جانور خریدنے کے لیے آپ رانا صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں رانا صاحب پہلے تو دوستو ایک بچی جی نظر آئی یہ کنفرم ہے کوئی دودھ نہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ دوستو آگے سے بھی دیکھیں اڈر کوالٹی ناڑے چیک کریں یہ تھن اور ملکنگ وین اس کی چیک کریں یہ دیکھیں ہمارا مقصد سر جی شرافت ہے گال سوئی نہیں تو بشاک تلے بیٹھ سوئی نہیں نہیں آتے گبن گبن دے وہ کوئی ٹینشن تھوڑا جا منہ براہمن بکھائیں شوق رہے منہ ماشاءاللہ امپورٹڈ والا منہ پورا پورا ہے رن صاحب پوری نسل کیڑی کراس اے ایچ ایف اے جی ایچ ایف دی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ اے بندہ جج میٹ نہ کر سی بے سو پاکستان دی جے باہر دی اوئے ہوئے ہوئے شہزادی پوری پوری ہے کتنا کرن والی ویڑی ہے پچھلا ملکنگ ریکارڈ کی انشاءاللہ میرے ذہن مطابق جی 40 نو کراس کرنا چاہیے 40+ کرے گی لاگ ویری جی میں ڈر ہے ماشاءاللہ 40 نہیں تو 30 تو ضرور ہی کرے گی ہے 30+ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ منہ چ کتنی منہ چ ٹھیک ہی سوا دوسرا ہاں جی تقریباً کتنے دن یہ تیار ہے جی ایک دو دن لے جا دو دن تری دن جڑے لے جا سناؤ محبت علی گل ریٹ منگنا تو 5.5 بھی منگدے پے اچھا برہما علی فل جائز کر کے بالکل مناسب ریٹ نے فل فائنل کر کے عید پیکج نے عید دا موقع ہے جائز جائز ریٹ 4.5 دی کچھ ہور محبت انشاءاللہ ہو جاسی برہما علی دوستو بھائیوں کے لیے گنجائش پیار محبت ہو جائے گی 30+ والا جانور سیکنڈ ٹائمر گبن اور یہ اڈر کوالٹیاں ماشاءاللہ کہنے کو تو 40 لیٹر بھی اس کے لیے کچھ نہیں لیکن جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں پکا کرے گی وہ سیکنڈ ٹائمر منہ سے 6 دانت کتنا رانا صاحب ریٹ کیتا جی 4.5 کوئی برہما علی خصوصی پیار کرو نا کوئی عید پہ ریات ہو تو جاسی لیکن تھوڑی جی گنجائش اور کوئی تھوڑا جہا تھوڑا جہا محبت اور محبت کوئی برہما علی خصوصی این جے کہ مڑ چھڑیا ہے گھاٹ ہے پتہ لگ جیسی بھائیوں نو بھی کرے اور جی شیرا ماشاءاللہ دوستو آپ کو ہمارے چینل کے اوپر ایسے جانور ملیں گے اور یہ پرائس رینج یہ پرائس بریکٹ ایسی ملکنگ وین بہت ہی کم ملیں گے جو 30+ کریں اور ماشاءاللہ 4.25 کی رینج کی ڈیمانڈ ہو
माशाल्लाह पुट्ठा चेक करे तो इसके पास बहुत ही चौड़ा है, ये आप देखे बड़ा ही प्यारा जानवर, इम्पोर्टेड अडर इसके पास मौजूद है। तो ये थी खूबसूरत गाय, चलते अगले माशाल्लाह बड़े जानवर की तरफ। जी माशाल्लाह राणा जी, माशाल्लाह जी माशाल्लाह, राणा साहब क्या थोड़ी चॉइस है माशाल्लाह। दोस्तों चेक करें राणा साहब की चॉइस, आप दोस्तों के लिए जो तोहफा भी हो, जानवर सारे रखते हैं लेकिन ऐसी अडर क्वालिटियाँ, ये चेक करें माशाल्लाह जी माशाल्लाह, इम्पोर्टेड अडर इसके पास में मौजूद है, गाय इम्पोर्टेड लग रही है। पूछेंगे राणा साहब से कि बाहर की गाय है कि पाकिस्तान की है, क्रॉस है कि प्योरिटी रखती है, ये देखे अडर माशाल्लाह। और थान देखे इसके पास हो जियो माशाल्लाह, पूरा अडर चेक करें, तसलियां करें आप दोस्त भाई। थान जानी भाई दो चेक करा माशाल्लाह, बहुत प्यारा थान है, थोड़ी मुठ भर थोड़ी आवाज ओ माशाल्लाह जी माशाल्लाह, पूरा मुठ भर है, अगो भी मुठ भर नजर आ रहे हैं पूरे पूरे दोस्तों, ये चेक कर सकते हैं। सिर्फ थोड़ी सी लो सी है इसमें राणा साहब, बचा मुंह मुंह भी पट के बखाओ, आए है शराबे पूरा पूरा पकियां है, ये देखे माशाल्लाह चौकी हो गई ठीक हो गई चौकी वैरी पहलन है ओ जी ये शेर माशाल्लाह दोस्तों पहलन वैरी है, ये अडर क्वालिटी फर्स्ट टाइमर के पास राणा साहब, की ब्रीड है तो की माशाल्लाह लिस्टीन फ्रीज माशाल्लाह जी माशाल्लाह दोस्तों, ब्लैक एच एफ आप दोस्तों के सामने है। ये राणा साहब कितना दूध कर दिया ने, फर्स्ट टाइमर या सेकंड टाइमर का किसान, फर्स्ट टाइमर 40 क्लास ओ माशाल्लाह जी माशाल्लाह, यंग है जे बिल्कुल, चार दांत माशाल्लाह, सोना काला थान है राणा साहब, की मोह बताने दे छे गुंजाइश करके ब्राह्मण वाली खुसूसी प्यार नाल, मियां मियां करके पौने पांच कोई होर जासी गुंजाइश, चलो थोड़ी बहुत गुंजाइश प्यार मोहब्बत और हो जाएगा, पौने पांच डिमांड है, लेकिन जानवर माशाल्लाह इंपोर्ट हो किन्ने दे आंदन जानवर, पांच अस्सी दा उधर खर्चा कराया पाक सारी कुछ, छे सात महीने तैयार नहीं होंगे माशाल्लाह जी माशाल्लाह। दोस्तों जानवर चेक करें, पौने पांच की रेंज है लेकिन ये भी फाइनल फाइनल नहीं ना राणा साहब, गुंजाइश हो जाए आये हाय माशाल्लाह दोस्तों, प्यार मोहब्बत भी हो जाएगा, ये जानवर मुंह से चोगी मुकम्मल तसल्ली कराई है, बड़ा जानवर है, चलते हैं माशाल्लाह आज की वीडियो के अगले खूबसूरत जानवर की तरफ। लीजिए दोस्तों एक और अनमोल हीरा माशाल्लाह जी माशाल्लाह, दोस्तों कमेंट सेक्शन आपके सामने है, आपने कमेंट्स में बताना है कि गाय कैसी है, रेट कैसे है माशाल्लाह, और ऐसी एडर क्वालिटियां रोज रोज नहीं मिलती आपको, इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों क्योंकि ये जानवर कभी कभार मौका आता है, और ईद का मौका है, ईद के मौके के ऊपर ऐसे जानवर माशाल्लाह जो वाकई में ही इतना दूध करें, 35 लीटर 30 लीटर नाम के नहीं, ये अडर आपको नजर आ रहे हैं कि 30 लीटर वाले, अडर कुछ भी नहीं है, ये सारा जे खाली प्याज है, भले फुल कच्ची पई है माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये देखो ना अडर दी, ये देखो जी माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये चेक कर सकते हैं आप मुकम्मल खाली अडर, सब फुल ब्लैक थाना है सोना माशाल्लाह जी माशाल्लाह। दोस्तों मिल्किंग वेन ये इसकी हाई की चेक करें, नाड़े चेक करें, ये देखे माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये होते हैं जानवर, ये होती है अडर क्वालिटियां, मुंह से देखे गाय साहब मुँह चो कितनी छिगी है, सेकंड टाइमर कितने के दिन कर दी है, इधर दिन 7-8 हैं जी, ये इंशाल्लाह सोने से पहले चवाई करनी पड़ेगी माशाल्लाह, लग रही है हाँ जी, एक गल वाकई लग रही है, पहले सुबह 40 लीटर से पहुंची 40 आल ओ माशाल्लाह जी माशाल्लाह। दोस्तों फर्स्ट टाइमर 40 की तरफ जाने वाली गाय कोई आम गाय नहीं होती, पाकिस्तान में भी ऐसी ऐसी ब्रीड पाई जाती है जो माशाल्लाह 40 तक जाती हैं, और माशाल्लाह हमारी लोकल ब्रीड के साथ क्रॉस होती हैं, हमारी ब्रीड के साथ क्रॉस होती हैं, तो इसलिए बाहर के जानवर इंपोर्ट करने से अच्छा है कि आप अपने क्रॉस जानवर लें, एक तो गर्मी नहीं करेंगी, दूध अच्छा करेंगी, हर मौसम को एडजस्ट करेंगी, राणा साहब की गल सही है जी इंशाल्लाह, बिल्कुल ठीक है ना, बाहरों इंपोर्ट कीते जानवर बड़ी गर्मी भी करता है, मौसम जिवें आज गर्मी खास करके आया है, इन्हें माशाल्लाह मैं देख रहा सारिया ही गावां माशाल्लाह बिल्कुल सुकून चे ने, मोहब्बत वाली गल कर, गर्मी वाली एक भी नहीं, मोहब्बत वाली गल करनी दोस्तों, गुंजाइश प्यार मोहब्बत भी हो जाएगी, 4,75,000 ये एडर क्वालिटी 40 लीटर वाली है माशाल्लाह दोस्तों, थान शान बिल्कुल क्लियर, गारंटी है, सून तो बाद गां थान ना कड़े मेरी जवाबदारी माशाल्लाह जी माशाल्लाह। दोस्तों ये है जानवर, ये मिल्किंग वेन अडर क्वालिटियां, काले थान आप चेक कर सकते हो,
40 لیٹر ماشاءاللہ کہہ رہے ہیں, لیکن 30 بھی کرے تو پاکستانی بریڈ ہمارے لیے ماشاءاللہ بہت ہے. 30 لیٹر دودھ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ کیا حساب کتاب ہے. اور رانا بشیر صاحب کے پاس اسپیشلی بہت ہی بڑے بڑے جانور چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی آخری, اس سے بھی بڑی اور ماشاءاللہ بہت ہی بڑی گائے کی طرف. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ آج کی ویڈیو کا آخری جانور تازی سوئی ہوئی گائے ہے, اور ماشاءاللہ دیکھے اس کے نخرے, یہ چیک کرے بریڈ, یہ رانا صاحب کی پہچان, اور ماشاءاللہ یہ دیکھیں آڈر کوالٹیوں میں ناڑیں چیک کریں, آپ کو پورا آڈر پیچھے سے دیکھیں ناڑیں دیکھیں. آپ دوست بھائی آ کے موقع پہ چیک کریں یہ آڈر کوالٹیاں, یہ جانور آپ کو روز روز نہیں ملیں گے. کسی بھائی دوست کو چاہیے ہو موقع پہ آ سکتا ہے, تسلی کرے اپنے جانور کی, چوائی کرے جو دودھ رانا صاحب بتا رہے ہیں, پٹھا چیک کریں, کیونکہ آج گائے جو ہیں وہ زیادہ تر سوئی ہوئی گائے ہیں. ماشاء اللہ پٹھا چیک کریں اور یہ آڈر چیک کریں. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ پوری گائے کی تسلیاں کریں موقع پہ آ کے, اپنا جانور پاس کریں اور پھر لے کر جائیں. ماشاء اللہ جی آپ کو پوری گائے دکھائیں گے, منہ سے دیکھے گائے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی رانا صاحب ماشاء اللہ منہ والوں تو امپورٹڈ ہے پوری پوری, لیکن ہے امپورٹڈ. ماشاء اللہ جی میں ناڑا آڈر نظر آ رہا واقعی لگ گیا جی. رانا صاحب تھان شان کلیئر ہے, واقعی اچھا دودھ. رانا صاحب کتنا ہے کدا ایوریج ریکارڈ ریکارڈ محبت والی گل کرنی پتا لگے باقی چیز ہے. ماشاء اللہ دوستو بچڑا نیچے ہے, آپ موقع پہ آئے تسلی کریں, اور ایسے ہیرے ماشاء اللہ روز روز نہیں ملتے ایسے جانور. کسی بھائی دوست کو چاہیے ہو آ تسلیاں کر سکتے اور موقع پہ آ کے لے سکتے ہیں. رانا صاحب کا نمبر اسکرین پر ہے. آج کی ویڈیو میں جو جانور آپ کو ٹوٹل دکھائے ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ماشاء اللہ یہ دیکھیں بہت ہی بڑے بڑے آڈر کوالٹی کے مالک امپورٹر ٹچ والے موجود ہیں. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, خوش رہیے, دعا میں یاد رکھیں. کوئی بھی جانور پسند آئے جلد از جلد رانا صاحب سے رابطہ کریں, اپنا خیال رکھیں. اور ماشاء اللہ یہ دیکھیں امپورٹر جانور آپ کے سامنے ہے, ایسے جانور روز روز نہیں آتے. تو اللہ حافظ دوستو, پاکستان زندہ باد.